وبه قال وبالسند المتصل من نوع الامام بن سعيد رحمه الله تعالى قال اخبرنا اسحاق بن ابراهيم قال اخبرنا جرير منصور طلق بن حبيب بن انس مالك رضي الله تعالى عنه وانه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوه الايمان وطعمه ان يكون الله عز وجل ورسوله احب اليه مما سواهما ويحب في الله ويبغض في الله وان توقد نار عظيمه فيقع فيها احب اليه من ان يشرك بالله شيئا. باب حلاوه الايمان. وبه قال اخبرنا سعيد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن شعبة قتادة قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأنهم يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان: من أحب المرء لا يحبه إلا لله عز وجل، ومن كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن كان أن يقذف في النار أحب إليه من أن يرجع الكفر بعد أن أنقذه الله منه. باب حلاوة الإسلام. وقال أخبرنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن حميد أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإسلام: ومن كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن أحب المرء لا يحبه إلا لله، ومن يكره أن يرجع إلى الكفر كما يكره أن يلقى في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، اللهم صل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. ابھی آپ نے تین احادیث سنی ایک ہی مضمون کی. پہلے حدیث پاک کے مختصر تشریح آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہے، پھر اس کے بعد قدر تفصیل کے ساتھ ان احادیث میں جو مضمون بیان کیا گیا ہے وہ آپ کی خدمت میں سنایا جائے گا. حدیث پاک کی مختصر تشریح یہ ہے، اس کا مختصر خلاصہ یہ ہے کہ سرور دو عالم، فخر دو عالم، رحمت دو عالم، روح دو عالم، جان دو عالم، جناب محمد الرسول اللہ سارے مل کر کہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مجمع کافی ہے، آواز بھی بہرحال اسی مقدار سے ہونی چاہیے. واپس ایک بار کہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ارشاد فرماتے ہیں کہ تین خصلتیں، تین عادتیں، تین اوصاف ایسے ہیں کہ جس شخص کے اندر یہ تین اوصاف، یہ تین عادتیں، یہ تین خصلتیں، خصائل موجود ہوں گے تو یوں سمجھئے کہ اس نے ایمان کا اور اسلام کا مزہ چکھ لیا، اسے اسلام اور ایمان کا مزہ حاصل ہو جائے گا. ان میں پہلی بات یہ ہے کہ اس کی نگاہوں میں، اس کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ساری مخلوق سے زیادہ ہو. نمبر دو، کہ کوئی آدمی کسی دوسرے سے محبت نہ کرے، نہ رکھتا ہو کسی سے، مگر اللہ سبحانہ و تعالی کی خاطر. اور تیسری بات یہ ہے
کہ مسلمان ہو جانے کے بعد کافر ہو جانے کو اتنا برا سمجھے کہ جس طرح آگ میں جھونکا جانا، آگ میں دوبارہ پھینکا جانا اسے کتنا برا لگتا ہے، اس سے بھی کہیں زیادہ برا دوبارہ اسے مسلمان ہو جانے کے بعد کافر ہو جانا لگے۔ یہ تین باتیں ہیں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس شخص میں ہوں گی یوں سمجھ لے کہ اسے ایمان کا مزہ حاصل ہو جائے گا۔ ایک درخت ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ درخت ہوتا ہے، پھر درخت کی بڑی بڑی شاخیں ہوتی ہیں، پھر اس کی کچھ ٹہنیاں ہوتی ہیں، پھر اس میں پھل لگتے ہیں، پھول لگتے ہیں۔ اگر پھول لگتے ہیں تو اس پھول میں خوشبو آتی ہے، اور اگر پھل لگتے ہیں تو وہ پھل میٹھا ہوتا ہے، کھانے والے کو مزہ دیتا ہے۔ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بہت ساری احادیث میں ایمان کو بھی درخت سے تشبیہ دی گئی۔ جس طرح ایک درخت ہوتا ہے اس کی مثال ایمان سے دی گئی، پھر درخت میں شاخیں ہوتی ہیں، پھر اس میں ٹہنیاں ہوتی ہیں، پھر اس میں پھول پھل لگتے ہیں، پھر اس پھل میں مزہ آتا ہے۔ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ایمان کی شاخ پہ پھل لگ گیا تمہاری، تو اب تمہیں اگلی فکر کرنی چاہیے کہ یہ پھل میٹھا بھی ہو۔ اب اس پھل کے اندر مٹھاس اور اس کے اندر شیرینی اور اس کے اندر حلاوت کس طرح حاصل ہوگی، اس بات کو سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیان فرمایا کہ یہ تین باتیں اپنے اندر پیدا کر لو۔ اگر تم اپنے اندر یہ تین باتیں پیدا کر لو گے تو سمجھ جاؤ کہ تمہیں ایمان کا مزہ آنے لگے گا، ایمان کی حلاوت، ایمان کی شیرینی تم محسوس کرو گے۔ یہاں شرح حدیث میں اس بارے میں بحث چل پڑی کہ آیا یہاں حلاوت سے مراد حلاوت باطنی اور معنوی ہے، یا اس سے مراد حلاوت ظاہری اور حسی ہے۔ کہ اگر کسی شخص کے اندر یہ تین چیزیں پیدا ہو گئی، کسی انسان نے ان تین اوصاف کو حاصل کر لیا اور تین باتوں پر عمل کر لیا، تو حدیث میں یوں فرمایا گیا کہ اسے ایمان کا مزہ آئے گا۔ تو مزہ آنے سے کیا مراد ہے؟ واقعی اس طرح مزہ آئے گا جس طرح ہم شوگر کھاتے ہیں، یا جس طرح ہم سویٹ کھاتے ہیں، یا جس طرح ہم کوئی میٹھی چیز کھاتے ہیں، تو میٹھی چیز کھانے کے ساتھ ہمیں اس کا مزہ محسوس ہوتا ہے۔ کیا واقعی ان چیزوں کے پیدا ہو جانے کے ساتھ یا ان چیزوں پر عمل کر لینے کے ساتھ ہمیں اس طرح مزہ آئے گا، یا پھر یہ اس کا تعلق ایک امر باطن سے ہے؟ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور مثال کے بیان فرمایا ہے۔ اس بارے میں شرح حدیث کا آپس میں اختلاف ہے۔ حضرات محدثین اور فقہاء کرام رحمہم اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی رائے تو اس بارے میں یہ ہے کہ یہاں حلاوت سے مراد حلاوت باطنی اور حلاوت معنوی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جب انسان ان تین باتوں پر عمل کر لے گا تو اسے عبادت میں مزہ محسوس ہوگا، عبادت کرنے کا شوق اسے ہوگا، عبادت کی طرف اس کی طبیعت چلے گی۔ اللہ اور اللہ کے رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا مندی کو حاصل کرنے کے لیے بڑی سے بڑی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ یہ معنی ہے ایمان کی حلاوت کا۔ اور پھر اگر اس نے عبادت کی تو عبادت کرنے کے بعد اسے سکون ہوگا، اطمینان ہوگا، اور اگر عبادت جب تک نہیں کرے گا تب تک بے چین رہے گا۔ آپ لوگ دیکھیں گے کچھ لوگوں کو کہ جب تک وہ نماز نہیں پڑھتے بے آرام رہتے ہیں، بے چین ہوتے ہیں، ایک استرابی کیفیت ہوتی ہے، ابھی نماز نہیں پڑھی، ابھی نماز نہیں پڑھی، ابھی نماز نہیں پڑھی۔ جب وہ نماز پڑھ لیتے ہیں تو راحت محسوس کرتے ہیں، ان کو سکون مل جاتا ہے، کہتا ہے شکر الحمدللہ۔